آج ملت اسلامیہ ویلفیئر سوسائٹی حیدرآباد جو قائم ہوئے چھ سال کا عرصہ ہو چکا, جو 35 مساجد کی ملا کر بنایا گیا. الحمدللہ اس سے پہلے ہم لوگ 35 مساجد کے لوگ الگ الگ رہا کرتے تھے, مگر جب کمیٹی بن چکی تو الحمدللہ 35 مساجد کے لوگ مل کر ایک ساتھ میں اکٹھا ہو کر اس کام کو انجام دے رہے ہیں, جو آج الحمدللہ اجتماعی شادیاں ملت اسلامیہ اس سے پہلے 60 ہو چکی اور آج 5 ہوئے, جس سے 65 ہوئے اس 6 سال کے عرصے میں, اور کئی انفرادی شادیوں میں 1000 کے اوپر ملت اسلامیہ مدد کر چکی, اور ملت اسلامیہ کے کئی خدمات ہیں آج داروں میں. اور یہ ملت اسلامیہ یہ کام کو لے کے جو بیٹھی ہے اس میں کہ بھئی آج دیکھیں, آج ہماری لڑکیاں, آج ہماری بیٹیاں جو 35 سال سے 40 سال پہ ہو چکے, آج ہم جتنے صاحب استطاعت لوگ ہیں وہ اپنی شادیاں بڑے زور و شور سے ایسے انجام دیتے ہیں, کبھی یہ نہیں دیکھتے کہ بھئی یہ مستحق نادہ لڑکیوں کا کیا ہوگا, ان یتیم لڑکیوں کا کیا ہوگا, ان کی شادیاں کون کریں گے, ان کے سرپرست کون بنیں گے. تو ملت اسلامیہ ان کا سرپرست بنتے ہوئے ان شادیوں کو آج انجام دی ہے, جو آج الحمدللہ آپ کے سامنے آسام میں یہ ہے. آج دیکھیں, آج غریب لڑکیاں, آج صاحب استطاعت لوگ اپنا خرچہ فضول خرچی, اسراف, پٹاخے, گانے بجانے اور بجانے سب رکھتے ہوئے, باجے سب رکھتے ہوئے, اسراف کرتے ہوئے اپنے شادیوں کو انجام دیتی ہے. آج دیکھیں کہ بھائی آج غریب لڑکی جب گھر سے اپنے والدین کی فرما برداری کرتے ہوئے اپنے گھر میں رہتے ہوئے جھانک کر دیکھتی ہے کہ ایک بارات جب روڈ سے گزرتی ہے تو دیکھتی ہے کہ بھائی بارات میں پٹاخے پھوڑے گئے ہیں, جو 1 لاکھ سے 2 لاکھ کے پٹاخے ہیں, جو باجے ہیں 2 سے 3 لاکھ کے باجے ہیں, جو اسراف ہے, جو کھانا پینا ہے, جو لاکھوں کا کھانا پینا ہے. آج ملت اسلامیہ 35 سے 40 سے 50 ہزار میں ایک شادی پوری کرتی ہے. آج ہم لوگ کہتے ہیں جب شادی انجام دی جاتی ہے, جب اسراف سے شادی کی جاتی ہے, جب اللہ کو ناراض کر کر یہ شادی کی جاتی ہے, تو اللہ تعالیٰ پھر یہ چند دنوں کے بعد, چند مہینوں کے بعد یہی دلہا دلہن آپس میں لڑ بیٹھتے ہیں اور کہتے ہیں کہ دلہا دلہن کی نہیں بنتی ہے. کیا وجہ ہے ان نئے بننے کی؟ بھائی جس کام کا آغاز اللہ کو ناراض کر کر کیا گیا تھا, جس کام کا آغاز حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو چھوڑ کر کیا گیا تھا, اور جس کام کا آغاز بازاروں میں اسراف سے کیا گیا تھا, وہ اللہ کو نامنظور تھا, جس کی وجہ سے گھر میں برکت بننے کے برکت بننا تھا مگر برکت نہیں بن کر مطلب جھگڑے کا مت بن گیا. ملت اسلامیہ ان صاحب ستاؤں سے یہ کہتی ہے کہ بھائی جتنے بھی لوگ اسراف کر رہے ہیں, جتنے بھی لوگ گانا بجانا لگا رہے ہیں, جتنے بھی لوگ پٹاخے وغیرہ پھوڑ رہے ہیں, اس سے پرہیز کرتے ہوئے ملت اسلامیہ کا 40 سے 50 ہزار میں ایک شادی پوری کرتی ہے, اس کو تعاون کریں. آج جو شادی جو اسراف کے باعث لڑائی جھگڑے کا سبب بنی تھی, وہی شادی اس جو دلہن اپنے گھر میں 35 سے 40 سال کی ہو چکی تھی, یتیم تھی, یسیر تھی, اور اس کا کوئی نہیں تھا, اس کے والدین تھے, بوڑھے تھے, اس کے والدین تھے, اس کو اس صبح کا کھانا میسر رہتا, تو لوگ شادی کہاں سے کرتے تھے. آج یہ غور کریں ہم لوگ کہ بھائی ان 40 سے 50 ہزار میں ایک شادی ضروری سامان دے کر شادی پوری کرتی ہے. بھائی ان جو شادی جو برکت کے باعث بننے کا تھا, آج جو لڑکی کو اپن شادی کرنے جا رہے ہیں 40 سے 50 ہزار میں, جو اپنے گھر میں, جو اس کا فون نمبر 9246539044 9866461850 امجد علی صاحب, محمد عبد الکریم ماجد صاحب اور ملت کے خادمین کے پاس آپ لوگ جمع کرا سکتے ہیں, یا فون پر رب کر کر بھی اس کی تعاون کر سکتے ہیں. جزاک اللہ.